نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ایک مومن جب لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کرتا ہے، اللہ کی توحید پہ ایمان لاتا ہے، ایمان اس کے دل میں اتر جاتا ہے، یہ مومن کہلاتا ہے. جو انسان اللہ پر ایمان نہ لائے، اس کے نبیوں پر ایمان نہ لائے، اللہ کی اتاری ہوئی کتابوں پر ایمان نہ لائے، اللہ کی توحید پر ایمان نہ لائے، یہ مومن نہیں ہے، یہ ایماندار نہیں ہے، ایمان اس کے دل میں داخل نہیں ہوا. مومن کون ہوتا ہے؟ جو اللہ پر ایمان لائے، اللہ کی توحید پر ایمان لے کر آئے، اللہ کے نبیوں پر، اللہ کی بھیجی ہوئی کتابوں پر، تقدیر پر، آخرت کے دن پر، مرنے کے بعد اٹھنے پر، اور جس کا ایمان پختہ ہو جائے، جو توحید کو صحیح طریقے سے سمجھ جائے، جو کامل مومن بن جائے، اب یہ کبھی اللہ کی جہنم میں داخل نہیں ہوگا، یہ جب مرے گا اللہ کی جنت میں جائے گا. یہ ایمان اس کے اور آگ کے درمیان آڑ بن جائے گا. ہر عقل مند کو سوچنا چاہیے وہ کون سے اعمال ہیں، وہ کون سے کام ہیں جو نواقض ایمان ہیں، جن کے کرنے سے انسان کا ایمان زائل ہو جاتا ہے، وہ مرتد ہو کر کفر کی وادی میں داخل ہو جاتا ہے. نواقض ایمان وہ کام، وہ باتیں، وہ جملے، وہ عمل جو انسان کے ایمان کو برباد کر ڈالتی ہیں. کیونکہ انسان نواقض ایمان میں سے جب کسی عمل کا، کسی قول اور فعل کا مرتکب ہو جائے، وہ ملت اسلامیہ سے نکل جاتا ہے، ملت کفر میں داخل ہو جاتا ہے، پھر زندگی بھر کی کوئی نیکی بھی اس کے کام نہیں آتی. ادھر یہ مرتا ہے اور ادھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کو جہنم کا ایندھن بنا دیا جاتا ہے. مالک عز و جل بیان فرماتا ہے، وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَابِتَ عَمَلُهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو ایمان کے ساتھ کفر کرے، اس کے سارے اعمال برباد، اور آخرت میں یہ گھاٹا پانے والوں میں ہے، یہ خسارہ پانے والوں میں ہے. قرآن حکیم کی سایہ سے نواقض ایمان کی خطرناکی، بھیانک پن کا اندازہ کیجئے. ایسا قول اور فعل جو ایمان کے منافی ہو، جس سے انسان مرتد ہو جائے، جس سے انسان ملت ایمان کے دائرے سے نکل کر ملت کفر میں چلا جائے، یہ اتنا خطرناک عمل ہے کہ انسان کی ساری زندگی کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں. نہ اس کو دنیا کی راحت نصیب، نہ اس کو آخرت کے مزے نصیب، نہ جنت کی لذتیں اس کو نصیب. عذاب ہے، اللہ کی طرف سے پھٹکار ہے، اللہ کی رحمت سے دوری ہے. اور یہ چیز کیا ہے جس کے اختیار کرنے سے ایمان جیسی ٹھوس چیز بھی ٹوٹ جاتی ہے، ایمان جیسی مضبوط چیز بھی پاش پاش ہو جاتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اسلام کے تمام کنڈے، اسلام کے
تمام کنڈے ایک ایک کر کے ٹوٹ جائیں گے اور سب سے پہلے حاکمیت کا کنڈا ٹوٹے گا کنڈا سمجھتے ہو نا دروازہ بند کرنے کے لیے جو کنڈی لگائی جاتی ہے ہار ہار کے اندر کڑیے ہیں کنڈے ہیں دائرے ہیں جو ایک دوسرے میں پھنسے ہوئے اور وہ زنجیر پوری ہے اس میں سے ایک ٹوٹ جائے تو زنجیر ٹوٹ جاتی ہے فرمایا ایمان کے اسلام کے کنڈوں میں سے ایک ایک کر کے ٹوٹے گا اور سب سے پہلے حاکمیت کا ٹوٹے گا اور سب سے آخر میں نماز کا ٹوٹے گا ان نواقض کی دو قسمیں ہیں ایک قولی ایک فعلی انسان کا قول انسان کی بات ایسا جملہ جو اس کو وادی ایمان سے نکال دے ایسی باتوں کا اظہار ایسا کلام اپنی زبان کو استعمال کرتے ہوئے ایسی باتیں کہہ دینا ایسے عقیدوں کا اظہار کرنا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہیں جو ایمان کی ضد ہیں جو ایمان کی چوٹ ہیں مثال کے طور پہ کوئی اللہ عز و جل کو گالی دے اس کے رسول کو گالی دے غیر اللہ سے مدد مانگے غیر اللہ سے سوال کرے ان امور پہ جن پہ اللہ قادر ہے اس کی مخلوق قادر نہیں غیر اللہ کو پکارنا ان سے مدد مانگنا اللہ عز و جل کے اسماء و صفات کے بارے میں ایسی گفتگو کرنا جو صفات باری میں الحاد ہو اللہ کی صفات کا انکار اللہ کی صفات کو مخلوق کی صفات سے تشبیہ دینا صفات اللہ عز و جل کی جیسے آ گئی جیسے قرآن میں بیان ہوئی جیسے رسول اللہ کے فرمان میں بیان ہوئی مومن کا کام ہے جیسے آ جائے ویسے ایمان لے آئے لیکن اس کا انکار کرنا اس کا رد کرنا اس کی تعطیل کا عقیدہ رکھنا اس کی تعویل کرنا اس کو مخلوقات کی صفات سے مشابہت دینا یہ انسان کے ایمان کا بیڑا غرق کر دیتی ہے نبوت کا دعویٰ کرنا جبکہ نبوت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم ہو گئی اب قادیان کا مرزا کہے کہ میں بھی نبی ہوں میں ڈمی نبی میں سٹپنی نبی میں پارٹ ٹائم نبی اصل نبی تو رسول اللہ ہے لیکن میں ان سے فیض لے کر آگے دے رہا ہوں میری حیثیت بھی کچھ نہ کچھ ہے ایسا عقیدہ رکھنا نبوت کا دعویٰ دار وہ کوئی ہو جب وہ اس کا دعویٰ کرتا ہے وہ ایمان کی وادی سے نکل کے کفر کی وادی میں داخل ہو جاتا ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نبی بعدی میرے بعد کوئی نبی نہیں تمہارے بعد کوئی امت نہیں میرے بعد کوئی نبی نہیں اور اگر اللہ نے نبوت کو زندہ رکھنا ہوتا تو عمر ابن خطاب کو نبی بنا کر بھیجتا لو کان بعدی نبیا لکان عمر اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر یہ نبی بن کر آتا میں آخری نبی ہوں تم آخری امت ہو آج کے دور میں اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے تو وادی ایمان سے اہل ایمان کی جماعت سے نکل جاتا ہے اس کے ایمان اس ناقض کی وجہ سے پاش پاش ہو جاتا ہے اور اس کی زندگی کی ساری نیکییں برباد ہو جاتی کوئی فرشتوں کا انکار کرے کوئی جنات کا انکار کرے کوئی جنت کا انکار کرے کوئی جہنم کا انکار کرے کوئی تقدیر کا انکار کرے کوئی معراج کا انکار کرے یہ وہ ناقض ہے جو زبان سے انسان اپنے نکالے اور اس کی وجہ سے اس کا ایمان ختم ہو جائے وہ اہل ایمان میں سے نکل کر مرتد ہو کر اہل کفر میں شامل ہو جائے اسی طرح اسلام کے کسی چیز کا مذاق اڑائے اسلام کے کسی حکم کا مذاق اڑائے اور فعلی کفر عملی ناقض کیا ہے کہ وہ غیر اللہ کو سجدہ کرے اب جو غیر اللہ کو سجدہ کرتا ہے غیر اللہ کے لیے سجدہ ریز ہوتا ہے رکوع کرتا ہے یہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کر کے ایسے ناقض کا مرتکب ہو رہا ہے جس نے اس کے ایمان کو ختم کر دیا کوئی قرآن کی بے حرمتی کرے کوئی قرآن کی توہین کرے کوئی قرآن سے مذاق کرے قرآن کا ٹھٹھا کرے قرآن کی عظمت کو دل سے نکال کے کہے یہ تو ایک کتاب ہے لکھی گئی ہم بھی لکھ سکتے ہیں جیسے جاوید غامدی جیسا مرتد دو ٹوک اعلان کرتا ہے کہ اس دور کے عرب اللہ کے نبی کے دور کے عرب اس بات پر قادر تھے کہ قرآن کی طرح کی کتاب لکھ کر لے آئے لیکن اللہ کی مشیت غالب رہی اور وہ لکھ نہ سکے وگرنہ وہ لکھنے پر قادر تھے
یہ عقیدہ رکھنے والا مرتد ہے یہ اللہ کا کلام ہے مالک نے چیلنج کیا تھا کائنات تک کے لیے تمام کفار کو قیامت تک کے لیے کائنات کے ہر کافر کو چیلنج آگے جاؤ اس قرآن کی صورتوں میں سے کوئی ایک صورت ہی بنا لاؤ یہ وہ عمل ہے جن کے کرنے سے انسان کا ایمان ختم ہو جاتا ہے انسان کا ایمان برباد ہو جاتا ہے جادو سیکھے جادو سکھائے جادو کرے جادو کروائے یا اگر کسی پہ جادو ہو چکا ہے اگر کسی پہ جادو ہو چکا ہے وہ اس جادو کو اتروانے کے لیے وہ جادو کی توڑ کرنے کے لیے وہ جادو کی کاٹ کے لیے پھر کسی جادوگر کے پاس جائے پتہ لگ گیا اس پر جادو ہے اب اس کا علاج اللہ کی کتاب سے نہ کروائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں موجود دعاؤں سے نہ کروائے بلکہ اس کے علاج کے لیے پھر کوئی نوری بابا کوئی بنگالی بابا کوئی لاہوری بابا کوئی ملتانی بابا کوئی سفلی علم کا ماہر کوئی کاٹ پلٹ کا ماہر ان کے پاس جا کر علاج کروائے جادو کو جادو کے ذریعے تڑوانے والا بھی اپنے ایمان کو برباد کر بیٹھتا نجومیوں کے پاس جائے کاہنوں کے پاس جائے جادوگروں کے پاس جائے اور جو نجومی اور کاہن اس کو بتا دیں اس کی تصدیق کرے یہ اعمال انسان کے ایمان کے منافی ہیں